बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर। नाज़रीन, जब जस्टिस ज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब ने अपना इस्तीफ़ा जो है वो दे दिया था और वो जस्टिस के ओहदे से रिटायर्ड हो गए सुप्रीम कोर्ट के, तो उस सब के बाद मैंने आपको एक खबर ब्रेक की थी उसी वक्त के एक और बड़ा इस्तीफ़ा आ जाएगा। जो नए आने वाले चीफ जस्टिस हैं, जस्टिस एजाजुल एहसन साहब, उन पर भी दबाव डाला जाएगा और उनसे इस्तीफ़ा डिमांड किया जाएगा। तो लिहाजा हमारी उस खबर की तस्दीक हो चुकी है जो ज़राए ने हमें उस वक्त खबर दी थी। तो आज इस्लामाबाद में जो खबरें इस वक्त गर्दिश कर रही हैं वो खबरें गैर मामूली नौयत की हैं। रेड जोन में इस वक्त गैर मामूली हलचल है और इस्लामाबाद में इस्तीफों की लाइनें लग चुकी हैं। कुछ बहुत बड़ी शख्सियात के इस्तीफे हैं, एक तो सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस का इस्तीफा और 3-4 बड़े इस्तीफों की इस वक्त बाज़गश्त है। इस हवाले से अहम 3 तफसीलात जनाब मैंने आपके सामने रखनी है और एक बड़े चीफ साहब का भी इस्तीफा इस वक्त तैयार हो चुका है। वो कौन से चीफ साहब हैं और उसके बाद सूरत हाल किस जानिब जाएंगे, और मार्शल्लाह की गूंज भी इस वक्त सुनाई दे रही है और मुल्क भर में रेड अलर्ट जो है वो जारी हो चुका है। ये बड़ी अहम तरीन तफसीलात हैं जो आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में भर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो इमरान खान साहब जो हैं वो इस वक्त अडयाला जेल में कैद हैं और इमरान खान साहब के हवाले से कहा जा रहा है कि वो जेल में बैठकर रो रहे हैं। वो फलां बात करते हैं तो फलां बात करते हैं, यानी कि खबरें जो है वो जावेद चौधरी साहब ने जो है वो इसको ब्रेक किया था। तो सबसे बड़ी चीज पाकिस्तान में यह है कि पेशावर हाई कोर्ट का एक फैसला सामने है। पेशावर हाई कोर्ट ने इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान वापस कर दिया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक सियासी जमात के तौर पर काम कर रहे हैं और इलेक्शन कमीशन ऐसे प्रिटेंड कर रहा है जैसे वो एक पॉलिटिकल पार्टी है और उसने इलेक्शन कॉन्टेस्ट करना है, यानी कि कोई आईनी और कानूनी वक़्त इस इदारे की बाकी नहीं रही है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बल्ले का निशान पेशावर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। फुर्तियां आपने देखनी है कि कैदी नंबर 804 का मुकाबला किया जा रहा है और बल्ले का निशान जो है वो उसका फैसला का 3 रुकनी जज करेंगे। 3 रुकनी बेंच बनाया गया है। चीफ जस्टिस जो है उसकी सुनवाई करेंगे चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब, फिर जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस मुसरत हलाली। ये हम ख्याल बेंच है और इस बेंच से अब तवक्को क्या करेंगे आपने इसका अंदाजा लगाना है। और आप पिछली तमाम समातें जो आपने टीवी पर देखी होंगी, तो मैं ये मुतालबा करता हूं कि कल जो आपने निज़ाम को मजीद नंगा होते हुए देख रहा है, तो अल्लाह करे वो तमाम तर नशरियात आपको टीवी पर लाइव देखने को मिले और पाकिस्तान की कौम खुद लाइव नशरियात देखे और आपको नजर आ जाएगा कि कल कानून और आइन की जीत होगी या फिर आइन और कानून मजीद नंगा होता चला जाएगा। तो जनाब इस सब के अंदर इमरान खान साहब जो है उन्होंने आज जेल से बैठकर कुछ अहम तरीन पैगाम दिए हैं। उन्होंने कहा कि अमजद खान न्याजी जो मियां वाली से जिनका ताल्लुक है वो इस वक्त ICU वार्ड में दाखिल है, उनकी तबीयत इंतहाई खराब है। तो इमरान खान साहब ने कहा कि इसको टॉर्चर किया गया कि वो इलेक्शन ना लड़ सके और पार्टी छुड़वाई जाए। अमजद खान इस वक्त ICU में है, ये इंतहा है और पाकिस्तान की तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ है। और दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट नुकता था, खान साहब ने नवाज शरीफ साहब और जरदारी साहब के हवाले से बात की क्योंकि तोशा खाना का केस है, उसका ट्रायल भी जेल में चल रहा है। तोशा खाना केस में इस वक्त इमरान खान साहब गिरफ्तार भी हैं, उनको नाअहली का सामना भी करना पड़ रहा है। तो इमरान खान साहब ने कहा कि नवाज शरीफ और जरदारी साहब ने तोशाखाना से बुलेट प्रूफ गाड़ियां हासिल की। नवाज शरीफ ने 6 लाख में बुलेट प्रूफ गाड़ी ली और जरदारी ने 3 गाड़ियां ली और उनके तोशाखाना केसेस इसलिए बंद हैं कि उन्होंने कहा कि जनाब हम हाजिर हैं, हम आपको चैलेंज नहीं करेंगे। और तीसरा अहम नुकता था, इमरान खान साहब ने मुज़ाकरात के हवाले से बात की है कि जो बात कर रहे हैं कि जनाब मुज़ाकरात हो रहे हैं, बैकडोर्स के ऊपर मामला तय हो रहे हैं। तो मैंने आपको बताया कि ऐसा कुछ नहीं होगा क्योंकि निज़ाम ये फैसला कर चुका है कि इमरान खान साहब को मुकम्मल तौर पर रास्ते से हटाना है। और मैंने अपने पिछले व्लॉग में आपको खबर दी है कि जो परवेज मुशर्रफ साहब को दोबारा फांसी की सजा हुई है, तो वो एक गैर मामूली खबर है और उसको अब अगर आप डॉट से डॉट कनेक्ट करें तो साइफर का केस है, ये दोबारा अदालतों में लगेगा, इसका दोबारा ट्रायल होगा और इमरान खान साहब को फांसी की सजा दी जाएगी। क्योंकि इमरान खान साहब जो है वो इस वक्त जनाब डील करते हुए जनाब नजर नहीं आ रहे, वो ना डील करेंगे ना मामला तय होंगे। तो आज खान साहब ने एक बड़ी अहम बात की है, उन्होंने कहा कि हमसे कोई मुज़ाकरात करेगा तो ही मुज़ाकरात होंगे, अदरवाइज हम मुज़ाकरात नहीं करेंगे। ये उन्होंने खबर भी दी है, ये उन्होंने जनाब ऑफर भी कर दिया, मुतालबा भी कर दिया कि आए मेरे साथ बैठकर बात करें, मुज़ाकरात कर लेते हैं और इस मामले को बैठकर रिजॉल्व करते हैं। लेकिन कोई भी इस मामले को रिजॉल्व करने को तैयार नहीं है क्योंकि जनाब फैसला ये हुआ है कि इमरान खान साहब से किसी भी किस्म की कोई बातचीत नहीं होगी, कोई उनको मैदान में नहीं उतारना। क्योंकि अगर बल्ले के निशान के साथ जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मैदान में उतर गई तो वो इलेक्शन नहीं होगा, वो रेफरेंडम हो जाएगा और गेम फिर सबके हाथ से निकल जाएगी। या बल्ले का निशान होगा मैदान में या फिर इमरजेंसी लग जाएगी। इसका अहम फैसला होना है, कल 3 रुकनी बेंच इसका फैसला करेगा।
اور مجھے جو ظاہراً لگ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف سے بلے کا نشان واپس لے لیا جائے گا، کیونکہ جس امید سے الیکشن کمیشن آف پاکستان جس کانفیڈنس سے وہ جناب سپریم کورٹ میں گئے ہیں، تو اس سے ایک چیز بڑی واضح ہے، پچھلے ریمارک سے چیف جسٹس کے اس کوڈ آف کنڈکٹ سے یہ چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ایک بار پھر سے لیٹ جائیں گے اور پاکستان تحریک انصاف کو الٹا لٹایا جائے گا اور ان سے بلے کا نشان جو ہے واپس جناب لے لیا جائے گا۔ تو اس سب کے اندر جو ایک عام طور پر کہا جا رہا تھا کہ جسٹس مختار علی اکبر نقوی صاحب اس وجہ سے مستعفی ہوئے کیونکہ ان پر دباؤ تھا، دباؤ یہ ڈالا جا رہا تھا کہ آپ استعفیٰ دے دیں، کیونکہ جو فوجی عدالتوں کا معاملہ تھا انہوں نے اس کے خلاف جو ہے وہ فیصلہ دیا تھا، تو اس کے بعد ان پر دباؤ تھا کہ وہ اینٹی اسٹیٹ ہے یا اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے۔ اور پھر دوسرا یہ بھی کہا گیا کہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کے خلاف ریفرنس تھا، ان کو سزا ہو جانی تھی، تو انہوں نے اس کیس سے بچنے کے لیے تاکہ کاروائی رک جائے تو انہوں نے استعفیٰ دینے کا فیصلہ کر لیا۔ تو آج خبر یہ ہے کہ مظاہر نقوی صاحب کے خلاف جو ہے وہ شکایات پر کاروائی جاری رکھنے کا فیصلہ ہوا ہے، اور سابق جسٹس ریٹائر مظاہر نقوی کو آگاہی نوٹس جاری کرتے ہوئے انہیں موقف دینے کا ایک اور موقع جو ہے وہ دیا گیا ہے۔ سابق جسٹس مظاہر نقوی کو استعفے کا باوجود بھی حق دفاع بھی دے دیا گیا ہے۔ کونسل کا کہنا ہے کہ مظاہر نقوی چاہیں تو کونسل میں کل پیش ہو کر اپنا موقف بھی دے سکتے ہیں۔ کونسل کا مزید یہ کہنا تھا کہ مظاہر نقوی کے وکلاء نے وقت مانگا تو شکایت گزاروں کو سنا جائے گا، اور سپریم جوڈیشل کونسل نے فیصلہ کیا ہے کہ کل جمعے کو بھی کونسل کی کاروائی جاری رہے گی، یعنی کہ اتنی جلدی سے جو ہے وہ کارروائیاں جاری ہیں، تو اس سے آپ کو نظر آتا ہے کہ پھرتیاں کیا ہیں، اور جسٹس مظاہر نقوی صاحب کو جو ہے وہ ہر صورت ریٹائر ہونے کے بعد جو ہے وہ بھی سزا دی جائے گی، اور کل دن 11:30 بجے تک جو ہے وہ اس کیس کو، اس معاملے کو جو ہے وہ ملتوی کر دیا گیا ہے، اور کل 9 بجے 9:30 بجے سپریم کورٹ آف پاکستان میں بلے کے نشان کے حوالے سے عدالت لگائی جائے گی، اور چیف جسٹس کی عدالت سے کیا فیصلہ آتا ہے وہ تو کل آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ لیکن اس سب کے بعد جناب آج پاکستان کی تاریخ کا بہت اہم دن ہے، بہت ہی اہم دن ہے، کیونکہ کچھ بڑے استعفے اس وقت سامنے آ چکے ہیں۔ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کے استعفے کے بعد جو ہے جو میری خبر تھی کہ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب جو ہیں وہ بھی استعفیٰ دے دیں گے، تو آج ہماری اس خبر کی جناب تصدیق ہو چکی ہے، اور وہ سینئر ترین جج تھے جسٹس اعجاز الاحسن صاحب، وہ بھی آج جناب مستعفی ہو چکے ہیں۔ وہ سپریم جوڈیشل کونسل کا بھی حصہ تھے، وہ ان 3 رکنی بینچ کا بھی حصہ تھے جنہوں نے بینچز کو تشکیل دینا ہوتا تھا، تو آج جسٹس اعجاز الاحسن صاحب جو ہیں وہ بھی مستعفی ہو چکے ہیں۔ یہ کیوں مستعفی ہوئے ہیں وجہ آپ کو میں آگے چل کر بتا دیتا ہوں، لیکن جسٹس اعجاز الاحسن صاحب جو ہیں انہوں نے اکتوبر 2024 میں ملک کا اگلا چیف جسٹس بننا تھا، اور تفصیلات کے مطابق اب وہ اپنے عہدے سے مستعفی ہو گئے ہیں۔ انہوں نے اپنا استعفیٰ ڈاکٹر عارف علوی صاحب کو جو ہے وہ جمع کروا دیا ہے، تاہم ابھی تک جو ہے وہ اس استعفے کا متن سامنے نہیں آیا ہے۔ تو اس سب کے بعد اب جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کے بعد سپریم کورٹ میں بڑی تبدیلیاں ہوئی ہیں، اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب ملک کے اگلے چیف جسٹس ہوں گے، اور جسٹس عائشہ افریدی سپریم جوڈیشل کونسل کا حصہ بن چکے ہیں۔ تو یہ 2-3 بڑی تبدیلیاں آپ کے سامنے میں رکھتی ہیں، لیکن یہ استعفے یہاں پر ختم نہیں ہوئے۔ اب سب سے پہلے تو آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس کی جناب وجہ کیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب جو ہیں ان کا اس وقت جو رویہ ہے وہ انتہائی غلط ہے، مذمت کرنی چاہیے اس رویے کی، جس طرح سے اپنے ججز کے ساتھ پیش آتے ہیں جو ان کے مخالف سمت میں چلتے ہیں۔ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے بھی کچھ دنوں پہلے چیف جسٹس کے خلاف خط بھی لکھا تھا، اس کے بعد یہ ساری صورتحال خراب ہوئی تھی جب فوجی عدالتوں کا معاملہ تھا اور 6 رکنی بینچ بنایا گیا تھا، لیکن بتایا یہ گیا تھا کہ 7 رکنی بینچ ہے، اور بینچ بھی اپنی مرضی کا بنایا گیا تھا، اور ان کو بینچ فکسر بتایا گیا تھا جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کی جانب سے چیف جسٹس کو، تو اس کے بعد لڑائیاں مزید بڑھ گئی تھیں۔ تو یہ 2 ججز ہیں جن کو اینٹی اسٹیبلشمنٹ سمجھا جا رہا تھا، تو آج وہ بھی مستعفی ہو چکے ہیں۔ یہ بات یہاں تک نہیں رہی، بلکہ یہ بات جو ہے وہ بہت آگے جا چکی ہے۔ اب کچھ بڑے استعفے بھی آئیں گے۔ اب کن کن کے استعفے آ سکتے ہیں، سب سے پہلے وہ آپ کے سامنے خبر رکھ دیتا ہوں، لیکن ایک بڑی اہم ٹویٹ ہے کامران یوسف صاحب کی، ایکسپریس نیوز سے ان کا تعلق ہے، بڑے اہم ترین جو ہے وہ جرنلسٹ ہیں، انہوں نے بات کی ہے کہ جسٹس اعجاز الاحسن کے استعفے کی وجوہات کیا ہیں، وہ اپنی جگہ، لیکن ایک بات غور طلب ہے کہ آخر ایسا ہوا کیوں ہے۔ وہ تمام کردار جو اسٹیبلشمنٹ میں ہو یا سپریم کورٹ میں جنہوں نے نواز شریف کو ہٹوانے میں اہم کردار ادا کیا ہے، آج ایک ایک کر کے خود راستے سے ہٹ رہے ہیں۔ اس کا سادہ سا جواب یہ ہے کہ نواز شریف کی اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل ہو گئی ہے، لیکن یہ بھی بات جو ہے وہ غور طلب ہے کہ آخر نواز شریف کے پاس ایسی کون سی گدر سنگی ہے کہ ہر سیاستدان جو ہے وہ ایک دفعہ وہ جناب ڈیل کر لیتے ہیں، تو ڈیل عمران خان سمیت ہر سیاستدان کرنا چاہتا ہے، لیکن تاریخ کے طالب علموں کو اس پر ضرور سرچ کرنی چاہیے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں ان کی ہر بار ڈیل کیوں ہو جاتی ہے، عمران خان صاحب کے ساتھ ڈیل کیوں نہیں ہوئی، ان کے پاس کون سی گدر سنگی ہے۔ لیکن اس سے پہلے جناب جو عام ترین اس وقت چیف صاحب ہیں، ان کا بھی استعفیٰ کہا جا رہا ہے کہ ان کا بھی استعفیٰ اس وقت سامنے آ سکتا ہے، لیکن بڑے بڑے استعفے آئیں گے سپریم کورٹ آف پاکستان سے۔
ایک استعفا جو میرے ذرائع وہ بتا رہے ہیں کہ مبینہ طور پر جیسے منیب اختر صاحب جو ہیں وہ بھی مستعفی ہو جائیں گے، ان پر بھی دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ وہ بھی سپریم کورٹ اور پاکستان چھوڑ کر چلے جائیں۔ اب یہ عدلیہ کو خالی کیا جا رہا ہے۔ اگر آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ صدر مملکت کے حوالے سے خبر تھی کہ ان کو بھی تیار کیا جا رہا ہے کہ عدالتوں کے ذریعے ملک بھر میں ایمرجنسی یا پھر معاشی ایمرجنسی لگا دی جائے کہ ملک میں اس وقت حالات معاشرت کے انتہائی خراب ہیں، تو عدالتوں کو اس میں استعمال کیا جائے گا۔ اگر صدر مملکت مان جاتے ہیں تو عدالتوں کے ذریعے پھر ایمرجنسی لگ جائے گی، ان تمام تر ججز کو خالی کیا جا رہا ہے جو اس کے خلاف جا سکتے تھے، جو ایمرجنسی کے خلاف جائیں گے یا اس کے خلاف فیصلہ دے سکتے تھے۔ تو یہ بھی ایک بڑا اہم ترین نقطہ ہو سکتا ہے۔ تو جسٹس منیب اختر صاحب جو ان کا استعفیٰ بھی آ سکتا ہے، 2 بڑے ججز جو ہیں مزید مستعفی ہو جائیں گے، جو ذرائع اس وقت خبر دے رہے ہیں۔ لیکن جو ذرائع ہیں وہ بھی یہ بتاتے ہیں کہ اصل استعفے جو ہیں وہ نگران حکومتوں کے ہوں گے، کے اندر سے ہوں گے اور وہ بھی مستعفی ہو جائیں گے۔ الیکشن کمیشن سے بھی استعفیٰ آ سکتا ہے، نگران حکومتوں سے استعفیٰ آ سکتا ہے، نگران وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ بھی مستعفی ہو سکتے ہیں۔ تو کچھ بڑے استعفے ہوں گے اور پھر آخر میں اس کا استعفیٰ ہوگا جو جس کی وجہ سے اس چیف کا استعفیٰ ہوگا۔ چیف کا ورڈ آپ نے یوز کرنا کہ اس چیف کا ہوگا جس کی وجہ سے آج سارے مستعفی ہو رہے ہیں۔ تو دس از ویری امپورٹنٹ کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کے حوالے سے خبر ہے کہ ان کے گرد شکنجہ مزید تنگ ہو جائے گا اور ملک بھر میں اس وقت ماشاءاللہ کی گونج بھی ہے کہ کچھ نہ کچھ تو بڑا ہو سکتا ہے۔ احمد میر صاحب جو ہیں یہاں پر دعویٰ کر رہے ہیں کہ ایک وکیل صاحب جو ہیں، بڑے وکیل صاحب ہیں، وہ جیسے اعجاز الاحسن کے خلاف جو ہے وہ ثبوت اکٹھے کر رہے تھے، آنے والے دنوں میں انہوں نے اپنے ریفرنس دائر کرنا تھا۔ جیسے اعجاز الاحسن صاحب کو اس کا پتہ چل چکا تھا تو انہوں نے اس سے پہلے ہی استعفیٰ دینا جو ہے پسند کیا ہے۔ لیکن وہ کون ہے جو اس قسم کی صورتحال پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ ملک بھر میں عام انتخابات نہ ہوں، ملک بھر میں سپریم کورٹ خالی کر دی جائے، عدالتوں کی وقت ختم کی جائے اور پھر اپنی منمانیاں جو ہیں وہ کی جائیں۔ تو یہ اب تک کی بڑی اہم ترین ڈیولپمنٹس جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ اب تک اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس زندہ باد، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔